صاحب يو كي سردار عثمان صاحب يو كي سردار معين صدري صاحب سردار حنيف يو اي سردار حنيف صاحب سردار كليم صاحب سردار تسليم صاحب انہاں چار فرمائش دے سارے دوستاں دی اور جناب سردار شوکت علی صاحب سردار فاقت علی صاحب کے ایسے سردار طاہر صاحب يو اي سردار افتاب صاحب يو اي سردار عثمان صاحب يو اي سردار بابر جانی صاحب انہاں سارے دوستاں دی چار فرمائش دے جناب والے ساڑھے بہت دیر بھائی چودھری برکت صاحب نارس پانے تعلق چودھری قیوم صاحب نارس پانے تعلق سعید بغدادی اور چودھری ساجد صاحب چودھری رمضان صاحب مسیر رحم صاحب یو کے راج جلی جڑے کیا مدیر ہے اور ساڑھے بھائی نگا فرائی جے راجہ خالد پرویز صاحب اندرار گجر صاحب راجہ انسر صاحب چودھری جہنگ صاحب نوڑلا انہا جنگا مراد حسانی چادر مطابق سے سرکار میں کیا
میرے بہت پیارے بھائی چودھری بابر مختار گجر بھگوان ناتھ اللہ کا اندر اسروٹا آل مکیم سب اور منچسٹر اور چودھری مختار گجر صاحب اور راجہ آصف صاحب پنکاری راجہ انیس پنکاری راجہ دارک صاحب بری ناتھ اللہ اور سوڑے سے لاکے ناتھ اللہ کا میری پہلی دفعہ میں ملکات ہوئی بہت اچھے انسان ہے راجہ ارشد غازی صاحب اور راجہ ارشد رانہ صاحب راجہ عبیب صاحب بری اور چودری اکرم گجر صاحب چودری مختار گجر صاحب چودری ظہور مختار بگ بوائک میں جڑے اونر ہی اور چودری عادل صاحب اور چودری شبان صاحب چودری رضا ازدار صاحب چودری لطیف گجر ایٹی ناگلت آل مکیم بری اور میرے بھائی راجہ عبدال غفار فخر انہی چھوٹا آل مکیم بری اب نواز گجر صاحب اور بری کی گئے جتنے ساڑھے پرائے عمر یاسین صاحب چودری ندیم صاحب کنوٹی رہ دلگا انہ سارے پرانے چودری مطابق شیر سرکار رکھے اور پھر سوس سارا بہت دیرا بھائی چودری شہزاد شہری آل مکیم جوپی بروی قوم اور چودری آسف صاحب اور چودری فہید گجر صاحب لاس پاڑی نجنہ تلگا اور چودری حضر صاحب چودری انتا صاحب سرکار علیہ بھوز دل بھوز دل کمینے کم ظرف مل سن پھر جگہ آگا ایک جائیں گی ہونے جائیں جائیں پائے جانے بھوز دل کمینے کم ظرف مل سن ایتھا تھا پینا سردار بلال صاحب خان جمال خان صاحب سردار سیاب خان صاحب سردار فاروق خان صاحب یوکے سردار اسد صاحب یوکے سردار بہروز صاحب یوکے خان بلریز خان صاحب سردار ارشد صاحب یوکے انہوں نے چاہتے ہیں What is it all about?
يا كرسا بيش جو يس
Daddy, get out!
Yeah.
آواز کا خوبصورت و دلکش اور دلوں کو چھوتا انداز کشمیر ساؤنڈ کوٹلی ہر قسم کے پروگرام میں ساؤنڈ سسٹم مناسب ریٹ پر لگوائیں اب گھر کے چھوٹے فنکشن ہوں یا عظیم الشان محافل کشمیر ساؤنڈ کوٹلی آپ کی خدمت میں پیش محفل نعت محفل میلاد قوالی جلسہ جلوس سکول فنکشن شیر خانی اور دیگر تقریبات میں بہترین سروسز کے ساتھ کشمیر ساؤنڈ کوٹلی خواتین کے پروگرام میں انڈور ساؤنڈ سسٹم مناسب ریٹ پر لگوائیں کشمیر ساؤنڈ کوٹلی کالج روڈ رولی گلی کوٹلی آزاد کشمیر پروپرائٹر محمد جنید اقبال بٹ کانٹیکٹ نمبر 03009848607